अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज हम बराज़म अमेरिका की एक इंतहाई खूबसूरत स्टेट की सैर करने के लिए जा रहे हैं। ये स्टेट सिर्फ अपने एक शहर की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर और मारूफ थी। ये वही सरजमीन है जहां हॉलीवुड इंडस्ट्री ने जन्म लिया था। यहाँ बैठकर दुनिया के बड़े बड़े सितारों ने इसराइल की हिमायत की और फलस्तीन के मजलूम बच्चों को इग्नोर किया। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ने इनके साथ क्या किया, ये आग कैसे लगी और अब तक कितना नुकसान हो चुका है, आग लगने से पहले ये शहर कितना खूबसूरत था और अब कैसा नजर आता है, ऐसी बहुत सी मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए हम वीडियो का आगाज करते हैं। कैलिफोर्निया मगरबी रियासत हाय मुत्तहिदा, जिसे हम यूनाइटेड स्टेट या बराज़म अमेरिका कहते हैं, की एक स्टेट है। ये दुनिया में अपने मशहूर शहरों की वजह से जानी जाती है। आखिर क्या वजह है कि पूरी दुनिया से लोग यहाँ क्यों आते हैं, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है और वो है अयाशी। पूरी दुनिया के अमीर तरीन लोग इस मुल्क में अपना पैसा हर हराम काम में उड़ाने आते हैं और इस काम को चलाने के लिए कैलिफोर्निया का सिर्फ एक ही शहर लॉस एंजलस सरफहरिस्त है, जो कि पूरी दुनिया में इन हराम कामों में अपना एक अलग ही मुकाम रखता है। लेकिन इस शहर के साथ क्या हुआ कि चंद ही दिनों के अंदर यह शहर जलकर राख का ढेर बन गया और यहाँ जो सितारे बैठकर इसराइल की हिमायत करते थे उनके घर भी जलकर राख हो गए। ये आग कैसे लगी, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। कैलिफोर्निया बराज़म अमेरिका की वो स्टेट है जहाँ सबसे ज्यादा ज़ल्ज़लों को रिकॉर्ड किया जाता है। कैलिफोर्निया के जंगलात में सालाना एक दफा आग जरूर लगती है, लेकिन इस आग पर कंट्रोल कर लिया जाता है। नाज़रीन, 7 तारीख को यानी आज से एक हफ्ता पहले मंगल की शब लगने वाली आग दरअसल कैलिफोर्निया के जंगलात में लगी, जो कि लॉस एंजलस शहर के बिल्कुल करीब थे। ये आग पहली दफा नहीं लगी, हर साल ये आग इन जंगलात में लगती है, जिसकी वजह गर्म और तेज हवाएं हैं। लेकिन इस दफा की आग तारीख की बदतरीन आग मानी जाती है। इस आग की वजह से 32,000 एकड़ से ज्यादा का रकबा जलकर राख हो चुका है। इस आग की वजह से हजारों घर, स्कूल, कॉलेजेस जलकर राख हो चुके हैं और बहुत सारी जानें भी जा चुकी हैं। नाज़रीन, लॉस एंजलस को हॉलीवुड सितारों का घर कहा जाता है। हॉलीवुड के बेशुमार बड़े बड़े सितारे यहाँ से घर छोड़कर दूसरी जगह शिफ्ट होने पर मजबूर हो गए हैं। इनके घर जलकर राख का ढेर बन चुके हैं। बिल्कुल इसी तरह इंडियन अदाकारा नूरा फतेह का घर भी जलकर राख हो चुका है और वो भी यहाँ से जा चुकी हैं। यहाँ एक घर ऐसा भी मौजूद था जिसकी कीमत पाकिस्तानी 9 अरब 70 करोड़ रुपए थी, यानी कि $35 मिलियन, लेकिन ये घर भी जलकर राख हो चुका है। ये घर दुनिया के महंगे तरीन घरों में शुमार होता था। अगर हम आज दिन तक मरने वालों की तादाद देखें तो 24 लोग मर चुके हैं और 12,300 घर जलकर राख हो चुके हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने इन तमाम बेघर लोगों का अगले 6 माह तक 100% खर्चा उठाने का ऐलान किया है और गवर्नमेंट इन घरों को तामीर करवाने के लिए एक कसीर रकम कौमी खजाने से खर्च करेगी। तब तक इन तमाम लोगों को आरजी कैंपों में रहकर दुनिया की हर सहूलत दस्तयाब की जाएगी। नाज़रीन, ये वही लॉस एंजलस है जहां बैठकर दुनिया के बड़े बड़े सितारों ने इसराइल की हिमायत की थी और फलस्तीन के मजलूम बच्चों को इग्नोर किया था। फलस्तीन के मजलूम बच्चों को इग्नोर करने पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ने इनको भी तबाह बर्बाद कर दिया और इनको अपने ही घर छोड़कर भागने पर मजबूर कर दिया। हम एक मुसलमान होने के नाते ये अकीदा रखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात बहुत कादिर करीम है और वो कभी भी अपने बंदों को बेसहारा नहीं छोड़ती। जिन लोगों ने हमारे मुसलमान मजलूम बहन भाइयों का मजाक उड़ाया था, आज वही लोग दुनिया के सामने मजाक बनकर रह गए हैं। ये आग हर आने वाले दिन, हर एक घंटे में, हर एक मिनट में मजीद फैलती चली जा रही है और अभी तक इस पर मुकम्मल काबू नहीं पाया जा सका। नाज़रीन, ये शहर टोटल 1290.6 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और इस शहर की कुल आबादी 38,98,747 लोगों पर मुश्तमिल है। लेकिन अब यहाँ से तकरीबन 2 लाख से ज्यादा लोग नकल मकानी कर चुके हैं। इस शहर को सितारों की सरजमीन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ से हॉलीवुड मूवीज का आगाज हुआ। हॉलीवुड का एक बहुत बड़ा साइन यहाँ पर एक पहाड़ी के ऊपर भी लगाया गया है, जिसे आज से 98 साल पहले लगाया था और आज भी ये साइन मौजूद है। इस शहर के अंदर 2700 से ज्यादा फिल्मी अदाकार, सुपरस्टार्स रिहाइश पजीर हैं। इस शहर को लैंड ऑफ एंजल्स भी कहा जाता है। आग लगने से पहले लॉस एंजल्स शहर इंतहाई खूबसूरत था। यहाँ की सड़कें, यहाँ के घर और बड़ी बड़ी खूबसूरत इमारतें दुनिया को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी। नाज़रीन, अगर हम कैलिफोर्निया के कुल रकबे पर नजर डालें तो ये 4,23,970 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। इसके कुल रकबे के 4.7% हिस्से पर पानी मौजूद है, जो कि खूबसूरत नदी, नालों, आबशारों की सूरत में पूरे मुल्क में मौजूद है। कैलिफोर्निया एक इंतहाई खूबसूरत और नेचुरल ब्यूटी रखने वाला मुल्क है। यहाँ आप तेज रफ्तार दुनिया, जदीद टेक्नोलॉजी, बड़ी बड़ी खूबसूरत इमारतें, सरसब्ज पहाड़, ये सब देखेंगे। अगर हम इस खूबसूरत स्टेट की सरहदों पर नजर डालें तो इसके शुमाल में ओरेगॉन, मशरक में निवाडा और एरिजोना, जनूब में मैक्सिको की रियासत बाजा कैलिफोर्निया और मगरिब की जानिब से बहरल काहिल की तवील तरीन साहली पट्टी भी लगती है। नाज़रीन, ये खित्ता इतना अयाश है जिसकी सिर्फ और सिर्फ वजह लॉस एंजलस सिटी
ہوتی ہے جہاں رہنے والوں کا غرور ان کو مٹی کر گیا۔ صرف اسی شہر کو دیکھنے کے لیے سالانہ 7.5 سے 8 کروڑ زائرین پوری دنیا سے آتے تھے، لیکن زیادہ تر لوگ صرف اور صرف عیاشی کرنے کے لیے اس شہر میں اسٹے کرتے تھے۔ اگر ہم اس کیلیفورنیا کی کل آبادی پر نظر ڈالیں تو یہاں 3,99,65,193 لوگ رہائش پذیر ہیں، لیکن یہ ساری آبادی یہاں کے کیلیفورنین لوگوں کی نہیں ہے۔ یہاں بے شمار لوگ دوسرے ملکوں سے آ کر بھی رہائش پذیر ہو چکے ہیں، جن میں چائنیز، کورین اور جاپانی لوگ سر فہرست ہیں۔ کیلیفورنیا کے اگر دارالحکومت پر نظر ڈالی جائے تو سیکرامنٹو سٹی اس کا دارالحکومت ہے۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت شہر ہے۔ اس شہر کا کل رقبہ 258.41 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 5,24,945 لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہ شہر انتہائی خوبصورت ہے۔ اس شہر میں بے شمار ایسے مقامات موجود ہیں جو کہ دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ناظرین، لاس اینجلس سٹی اور سیکرامنٹو ٹورسٹ حضرات کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم انہی شہروں میں اسٹے کریں کیونکہ یہاں پر ہوم ڈیلیوری اور کھانے کے بہترین انتظامات موجود ہیں۔ جگہ جگہ آپ کو بہترین ہوٹلز ملیں گے جہاں پر آپ بیٹھ کے کسی بھی قسم کا کھانا حلال یا حرام کھا سکتے ہیں۔ دنیا میں آپ نے بہت خوبصورت اور لمبے لمبے بڑے درخت دیکھے ہوں گے، لیکن ایک درختوں کی قسم یہاں بھی موجود ہے جنہیں کوسٹ ریڈ ووڈ کہا جاتا ہے۔ ان درختوں کی لمبائی 380.3 فٹ نوٹ کی گئی ہے۔ ان درختوں کو 25 اگست 2006 میں دریافت کیا گیا تھا۔ ان درختوں کو کاٹنا گورنمنٹ کی طرف سے بالکل غیر قانونی ہے۔ ناظرین، یہ دنیا کا وہ پہلا خطہ تھا جہاں نشے میں گانجے کو بین کیا گیا تھا۔ اس جڑی بوٹی کی کاشت کیلیفورنیا میں آج دن تک ممنوع ہے۔ کیلیفورنیا کی سرزمین پورے امریکہ میں سب سے زیادہ کاشتکاری کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ یہاں کے فروٹس جن میں مالٹا، بادام اور گندم، چاول، یہ سب کچھ سر فہرست ہیں۔ یہ سب چیزیں کیلیفورنیا دوسری اسٹیٹس کو فروخت کرتا ہے۔ کیلیفورنیا کا بادام پوری دنیا میں اپنے اعلیٰ معیار کی وجہ سے خاصا شہرت رکھتا ہے اور اس بادام کی پوری دنیا میں اچھی خاصی مانگ ہے۔ یہاں کے لوگ انتہائی لگژری زندگی گزارتے ہیں۔ آپ یہاں کے لوگوں کے پاس دنیا کی بہترین سے بہترین گاڑیاں دیکھیں گے۔ یہاں لوگوں کے پاس اتنی گاڑیاں ہیں کہ پارک کرنے کے لیے جگہ کم پڑ جاتی ہے۔ لوگ گاڑی لینے سے پہلے پارکنگ کا انتظام کرتے ہیں۔ ملک میں میٹرو، ٹرین اور ٹرام سسٹم بھی موجود ہے۔ یہاں کا میٹرو اور ٹرین سسٹم انتہائی خوبصورت ہے۔ لوگ ہمسائے اسٹیٹوں میں جانے کے لیے زیادہ تر ٹرین کا ہی استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں پہلی مرتبہ انٹرنیٹ کا استعمال 29 اکتوبر 1969 میں اسٹینفورڈ یونیورسٹی کیلیفورنیا میں کیا گیا تھا۔ اس انٹرنیٹ کا استعمال 2 کمپیوٹرز کو آپس میں کنیکٹ کرنے کے لیے یونیورسٹی میں استعمال کیا گیا اور پھر یہ انٹرنیٹ پوری دنیا میں متعارف ہوا۔ پورے کیلیفورنیا میں ہوٹلز، ریسٹورینٹس اور شراب خانوں کا بہت زیادہ کام ہے۔ غیر ملکی لوگ بھی یہاں آ کر اچھا خاصا پیسہ کما لیتے ہیں۔ کیلیفورنیا کی لڑکیاں اور لڑکے جم کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور اپنی فٹنس کو لے کر انتہائی سیریس ہیں، لیکن یہاں کا ایک ڈارک پہلو یہ ہے کہ یہاں کے لوگوں میں زنا بہت عام ہے۔ ہر سال ہزاروں بچوں کو ضائع کر دیا جاتا ہے اور ہزاروں کو جنم دیا جاتا ہے۔ ملک میں ایک کثیر تعداد ایسے بچوں کی ہے جن کو اپنے باپ کا بالکل بھی پتہ نہیں۔ لوگ زیادہ تر اوپن ریلیشن شپ پر اعتماد رکھتے ہیں۔ ملک میں طلاق کی شرح 40% سے بھی زیادہ ہے، جس کی وجہ بے حیائی، فحاشی اور عریانی ہے۔ دوسرے ملکوں سے آنے والے لوگ یہاں آ کر ان عورتوں پر اچھا خاصا پیسہ لٹاتے ہیں۔ کیلیفورنیا دنیا کا 37واں سب سے زیادہ آبادی والا خطہ ہے۔ یہاں تعلیم کی شرح 99% ہے۔ لوگ انتہائی پڑھے لکھے ہیں۔ کیلیفورنیا کا موسم انتہائی خوبصورت رہتا ہے۔ یہاں بھی 4 موسم آتے ہیں: سردی، گرمی، خزاں اور بہار۔ سردی میں خطے کے زیادہ تر حصوں پر برف باری بھی ہوتی ہے اور نارمل موسم بھی ہوتا ہے۔ گرمیوں میں اچھی خاصی گرمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے سالانہ ایک دفعہ یہاں کے جنگلات میں آگ ضرور لگتی ہے۔ گرمیوں میں لوگ زیادہ تر بیچز کی طرف رخ کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں کی کل آبادی کا زیادہ تر حصہ کرسچن اور بدھ مت لوگوں پر ہے۔ یہاں مسلمان بہت کم ہیں، اس لیے آپ کو یہاں پر کھانوں کا بھی تھوڑا سا خیال رکھنا پڑے گا۔ کیلیفورنیا کی معیشت کو سب سے بڑا سہارا دینے والی انڈسٹری یہاں کی پیٹرولیم انڈسٹری ہے۔ 1930 میں نکلنے والا تیل کیلیفورنیا کی معیشت کو سب سے بڑا سہارا دیتا ہے۔ آج کیلیفورنیا اپنا قدرتی آئل پوری دنیا میں فروخت کرتا ہے۔ ناظرین، کیلیفورنیا میں شادیاں انتہائی خوبصورت انداز میں کی جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ خطہ براعظم امریکہ کا 9 ستمبر 1850 کو 31ویں ریاست کے طور پر آزاد ہوا اور تسلیم بھی کیا گیا۔ کیلیفورنیا کی بندرگاہ امریکہ کی مصروف ترین بندرگاہوں میں سے ایک ہے۔ سالانہ کروڑوں ڈالرز کا سامان پوری دنیا میں یہاں سے سپلائی ہوتا ہے۔ خاص طور پر چائنا میں اہم سپلائی کے لیے یہ بندرگاہ استعمال ہوتی ہے۔ سالانہ 7.5 کروڑ سے زائد لوگ اسے دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ یہاں کا نیو ایئر اور مختلف قسم کے فیسٹیولز دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرتے تھے۔ تمام لوگ یہاں پر عیاشی کرنے آتے تھے اور اپنا حرام کا پیسہ یہاں جوا خانوں میں اور کلبز میں اڑاتے تھے۔ یہاں دنیا کی بہترین اور اعلیٰ معیار کی شراب بآسانی دستیاب ہوتی ہے۔ یہ گناہوں کا بہت بڑا اڈا تھا جسے اللہ رب العزت کی ذات نے عبرت کا نشان بنایا۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری کیلیفورنیا کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔